یونیکارن ایگزسٹ نہیں کرتا لیکن وہ ایک ہارس جیسا ہوتا. مجھے یہ بات پتا نہیں. گاڑی کارس گنس آئی لائک باربی اینڈ سورڈز. میں امی کہتی ہوں کہ ڈرائر سے کھیلو. مجھے کیا پتا ڈول پہ اور آؤٹ نہیں. صبح لیگو ہے رمی کب کچن سیٹ. بیڈمن لیگو کا ہوتا ہے. یہ بالز کی چیز ہوتی ہے. گرلز ڈول سے کھیلتی ہے. اٹس سو کیوٹ. مائی برادر لائک دس. کارز بوائز کے ہوتے ہیں. اٹ ہیز پنک اینڈ ڈونٹ لائک پنک. یہ گرلز کی چیز. مما نے مجھے بولا تھا ڈول زیادہ اچھی ہوتی. جب آپ بچوں کے ہاتھ میں کوئی چیز دیتے ہیں کھیلنے کے لیے تو جو ان سے جس طرح بچے سیکھتے ہیں ویسے صرف اگر آپ ان کو صرف نصاب پڑھاتے رہیں گے تو وہ نہیں سیکھیں گے. ورائٹی ہوگی جتنی طرح کے نئے نئے کھلونے ہوں گے بچے اتنی جلدی سیکھیں گے. Boys gonna play with superheroes aur jo the girls gonna play with the doll house wo abhi tak bhi hai. There are some parents who want to change this. Chote boys ko bhi Powerpuff girls aur Dora pasand hai اور لڑکیوں کو بھی آئرن مین اور اسپائڈر مین پسند ہے. ہم فوکس کرتے ہیں کہ ایسے ٹوائز کو رکھے جائیں جس میں لڑکے اور لڑکیاں دونوں اس کے سے فائدہ اٹھا سکیں. لڑکیاں جو ہے وہ کار سے بھی گاڑیوں سے بھی کھیل سکتی ہیں اور لڑکے جو ہیں وہ ڈال سے یا چیزوں سے بھی کھیل سکتے ہیں. اسکول میں ہم لوگوں نے یہ دیکھا کہ اگر یہ چیزیں رکھی ہوئی ہوتی ہیں تو لڑکے اور لڑکیاں دونوں چیزوں سے کھیل رہے ہوتے ہیں.